बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 8 अगस्त साल 2022 और आज पीर का दिन। यकीनन उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का आगाज़ हो चुका है। खबर और उन पर तबसरों के लिए दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत। बेशक बेशक। तबीयत मेरी तो ख़राब है, या आपकी तबीयत खराबी के बावजूद इतने ज़ोर से व्लॉग कर रहे थे? हाँ, क्यों ब्लड प्रेशर आपका हाई रहता है? नहीं, मेरा ब्लड प्रेशर, अब मैंने दवाई लेनी शुरू कर दी। डॉक्टर साहब ने बड़ा बिज़त फरमाया, ठीक है, तो लिहाजा मैंने दोबारा दवाई लेनी शुरू कर दी। ठीक है जी, खबरें शुरू करें। खबर एक कोई है। क्या जी? हाय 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 हाय, बताइए। मेरे मुंह से एक बात निकल गई, अल्लाह ताला ने एडी जल्दी पूरी कर देती। ठीक है, वो ना कुछ दिन पहले नवाज शरीफ साहब ने सियासत में एक्टिव होने का फैसला कर लिया। ठीक अच्छा है, जी। अब आप देखें गुज़िश्ता 2 हफ्तों में 3 मुलाकातें हैं शाहिद खाकान अब्बासी की यहाँ से जाके नवाज शरीफ के साथ। और नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हुसैन नवाज के दफ्तर में बैठ के सियासी मुलाकातें करते हैं, और थोड़ी की दूरी उदा कार उसके घर में जाके क्याम पजीर होते हैं। वो तो दिखाते नहीं है, वो सीढ़ियाँ उतर के आ रहे हैं गाड़ी में बैठ कर, मियाँ साहब जा रहे हैं, जाते जाते पूछते हैं होर तुहाडा की हाल है, ठीक हो ना? अच्छा ठीक। लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी से किसी तीसरी जगह पे मुलाकातें होती। अच्छा जी। फिर जनाब जवेद लतीफ़ साहब भी वहाँ पे पहुँचे। ये वो अनासर हैं जो कि मौजूदा हुकूमत का PMLN का हिस्सा होते हुए भी हिस्सा नहीं है। हाँ जी। ठीक है, तो मियाँ साहब ने अग्रेसिव टोन दी है अपने लोगों को, फॉलोअर्स को, कि फ्रंट फुट पे आगे खेले, यानी कि मामला तो अपने हाथ में ले लिए। तो मैंने आपको कहा था, हाय की कह बैठा मैं क्या सी ऑयल मियाँ नवाज शरीफ का आशिक दादाजी ये तो टेक्निकली आप वैसे ही जोड़ रहे हैं। जैसे ही मियाँ नवाज शरीफ मामला संभालते हैं, ऑयल नीचे आना शुरू हो जाता है। 100 तो थले आया कि नहीं भाई, तुम दस? काफी नीचे आ गया है। हैं? 99 का लो ब्रेंट ने लगाया है, 88 WTI ने लगाया है। हाय, उधर से इकबाल लतीफ़ भाई जो हैं उन्होंने ताज़ा तरीन स्टडी जो है वो मुझे भिजवाई है सिटी ग्रुप की, और उन्होंने कहा है कि मैं तो कहना ही नहीं चाह रहा, लोगों की तो वक़्त बढ़ जाएगी। उसने कहा ऑयल, उन्होंने फरमाया है, इकबाल लतीफ़ भाई ने फरमाया है कि ऑयल जो है वो लो लगाने लगा है, 48 तक क्रैश करने लगा है। 65 की बातें सिटी ग्रुप ने की थी। लेकिन इकबाल भाई की जो है, मैं वो करना नहीं चाह रहा, मैं तो 65-68 तक ही रहना चाह रहा हूँ। ठीक है, अभी कल अपना परसों जब खुलेगी इंटरबैंक मार्केट तो पता चलेगा डॉलर कहाँ है। तो 2 इम्पैक्ट आने हैं, एक डॉलर का इम्पैक्ट आना है और एक आलमी मंडी में तेल के नीचे आने का इम्पैक्ट आना है। ठीक है, तो ये 200 के ऊपर वाली जितनी अमाउंट है ये तो मुझे उड़ती हुई नज़र आ रही है अगले मुस्तकबिल करीब के अंदर। 15 अगस्त को ना उड़ी तो 30 अगस्त को तो उड़े ही उड़े। इस वक्त भी ब्रेंट 94 से नीचे ट्रेड हो रहा है। पाकिस्तान में स्टॉक मार्केट आज बंद है आशूर की छुट्टी की वजह से, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट इस वक्त जो है वो ओपन है और ट्रेडिंग वहां पर हो रही है। 94 से नीचे ब्रेंट इस वक्त भी चल रहा है। और दादाजी रिसेशन के खतरात मंडलाते चले जा रहे हैं। नहीं, रिसेशन इज बायगॉन स्टोरी नाउ। इकबाल लतीफ़ साहब फरमाते हैं, कहते रिसेशन यहीं से पलट गया। ये भला ऑयल क्यों नीचे आया जी? ऑयल इसलिए नीचे आया है कि अमेरिका के अंदर महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई। अच्छा, महंगाई नहीं, महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, और वहाँ पे ऑयल और एनर्जी की डिमांड गिर गई हैं। और नवंबर, दिसंबर और जनवरी जब के ऑयल की प्राइसेस पीक पे होती हैं, ऑयल की प्राइसेस उस वक्त क्रैश करने जा रही हैं। ऊपरों भला की हुआ है जी, गल पूरी दसनी चाहिए। ऊपर से ये हुआ कि डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर रशिया ने आलमी मंडी में अपना तेल डालना शुरू कर दिया है। ठीक है, अमेरिका के कहने के ऊपर बाइडेन के हालिया दौरे के नतीजे में MBS ने अपनी पैदावार को नहीं बढ़ाया।
ٹھیک ہے، لیکن اب وہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنی پیداوار بڑھا دیں، اور جب وہ پیداوار بڑھائیں گے تو کیا ہوگا بھلا؟ وہ نیچے آ جائے گا. مارکیٹ میں گلٹ آ جائے گا، Yes. اور مارکیٹ میں گلٹ آئے گا تو پرائسز نیچے آئیں گی. آئل پرائسز اس وجہ سے کریش کرنے جا رہا ہے، اگرچہ امریکی اس میں لگے ہوئے ہیں کہ کریش نہ کرایا جائے اس کو، لیکن امریکہ کے اندر ایک لابی کا یہ خیال ہے کہ پیوٹن کا مکو اس وقت تک ٹھاپا نہیں جا سکتا جب تک آئل ٹکے ٹوکری نہ ہو جائے، جب تک کہ اس کا بیچا ہوا آئل اور گیس ٹکے ٹوکری نہیں ہو جاتی. اور کیونکہ پیوٹن آئل کو اس وقت ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے، یہی مدعا ہے نا اصل میں. اور امریکہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اس ہتھیار کو کند کر دے. جی ایسے ہی ہے اس کا جو ہے. تو یہ ہم نے اثر پوری ختم. اوور آل سچویشن آپ کو عرض کر دی. لیکن ہمیں نہیں عقل آنی کہ ہم کم ریٹ پہ آئل بائی کر لیں، 6 مہینے کا خرید کے بیٹھ گئے. وہ تو ہماری آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے حماقت فرمائی نا. ایل سی کھل نہیں رہی، پاکستان کی آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کی کسی کی بھی ایل سی نہیں کھل رہی. بینک اس کو ایل سی کھولنے کے لیے راضی نہیں ہے. کیوں بلا؟ کیوں؟ ہیسکول کا ڈیفالٹ. اتنی بڑی کمپنی جس کے پاس موٹر ون M1 M2 موٹر وے M1 M2 ہے، اگر اس کے ہاں جو ہے اس کا ڈیفالٹ ہو گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شعبہ جو ہے یہ رسکی ہو گیا. جی ٹھیک ہے، اور جب رسکی ہے تو اس کی ایل سی نہیں کھلے گی. تو انہوں نے نیٹ ڈالر دے کے تیل منگوا کے پاکستان کی بیلنس آف پیمنٹ کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے. ٹھیک ہے نا جی. ہاں، اور اوپر سے آ گئے یوتھی سٹے باز جنہوں نے ڈالر خرید کے روک کے ڈالر کی سپلائی بند کر دی. اب پاکستان ابھی تک صرف باتیں ہیں. پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کے اندر ایک پیسے کا، ایک ڈالر کا اس مد میں ٹرانسفر نہیں ہوا کہ IMF سے، ورلڈ بینک سے، دوستوں سے مل گئے ہوں. صرف بات چلی ہے کہ ہو جائے گا تو وہ ویک ہولڈر نے چھوڑنا شروع کر دی، اور نتیجے کے طور پہ یہ سارا آپ کے سامنے منظرنامہ بن رہا ہے. عمران خان صاحب کا خیال ہے کہ اس سے پہلے کہ یہ اکنامک ریلیف جو کہ اس وقت بوائل اپ ہو رہا ہے عالمی سطح کے اوپر، یہ موجودہ حکومت اس سے پہلے کہ وہ عام لوگوں تک پہنچا دے، اس سے پہلے میں الیکشن کھینچ لوں. جی ٹھیک ہے. اور اللہ آپ کا بھلا کرے. مولانا فضل الرحمان اور آصف زرداری کا یہ خیال ہے کہ یہ نہیں کرنے دینا ہم نے. جتیاں کھا لو، گالاں کھا لو، مار کھا لو. 73 کیا ان کے اس میں 2 باتیں اور بھی ہونے جا رہی ہیں. اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست اور سپٹمبر، معاہدے کے تحت ہم جتنے جہازوں کے آرڈر دے سکتے ہیں LNG کے کم قیمت کے اوپر، جو کہ عمران خان نے گزشتہ کئی مہینوں سے دینے بند کر دیے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، مطلب اگر 500 یونٹ کی ضرورت ہوتی تھی تو یہ 180 کا آرڈر پلیس کر دیتے تھے. قطر سے 2 معاہدوں کے تحت ہمیں کم قیمت کے اوپر LNG ملنی ہے اگر ہم 6 ماہ پہلے اس کے آرڈر پلیس کر دیں تو، جو کہ عمران خان نے بند کر دیے ہوئے تھے. جب اس کا کرائس بحران پیدا ہوتا تھا تو ایمرجنسی میں عالمی منڈی تھے، یہ میاں اظہر کا لونڈا جو ہے یہ اور اس طرح کے دوسرے جو دیہڑی دار تھے یہ خرید کے لے آتے تھے اور لمبی دیہڑیاں لگاتے تھے. ایک تیل کا جہاز چھوٹا جو ہے جو کہ نارملی ہم جیسے ملک خریدتے ہیں وہ 1 ارب روپے سے زائد کی پریپوزیشن ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور ہلکی پھلکی 2 نمبری، یعنی کہ ہلکی پھلکی منی لانڈرنگ، تھوڑی سی منی لانڈرنگ، تھوڑی سی 2 نمبری کر کے تو اس میں سے 8 سے 10% تک کمایا جا سکتا ہے. اس صورت میں کہ جہاز ابھی لگا نہیں ہے، گہرے پانی میں کھڑا ہے، ابھی آ کے اس نے بندرگاہ پہ لگنا ہے. گہرے پانی میں کھڑا ہی آپ بیچ دیں تو 15 سے 20 دن کے لیے جو آپ نے 1 ارب کی انویسٹمنٹ کی تھی اس پہ 8 سے 10 کروڑ روپیہ منافع جیب میں ڈال. جی یہ لوٹ مار جاری تھی. سرکار کو خریدنے نہیں دینا، اپنے ایجنٹوں کو، چمڑوں کو، 2 نمبروں کو کہنا کہ لے بھی خرید کے لے آ کے عوام کو لوٹو. سپٹمبر میں وہ ریلیف بھی ہمیں مل جانا ہے کیونکہ اپنا مصدق ملک نے آتے ہی اعلان کیا تھا کہ ہم نے پورے کے پورے آرڈر پلیس کر دیے ہیں 4-4 3-3 5-5 جہازوں کے.
جتنے کے معاہدے کے تحت ہم میکسیمم لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا. جی. ادھر سے وہ ریلیف آ جائے گا. ادھر سے جناب اللہ آپ کا بھلا کرے ڈیموں میں پانی پورا ہو جائے گا, پانی سے بجلی بڑھنی جا رہی ہے, بڑھنا شروع ہو گئی ہے. تھوڑا سا آپ نے ریلیف محسوس کیا ہوگا لوڈ شیڈنگ. ہاں لیکن مہنگی بہت ہے بجلی دادا جی, ظاہر ہے 40 روپے کا یونٹ پڑ رہا ہے. بجلی واپس آئے گی نا بھائی. ایل این جی مل نہیں رہی تھی, آپ نے پھر تیل پہ بجلی بنائی ہے تو 10 روپے یونٹ پڑ رہا ہے. میں بھی گالاں کٹ رہا ہوں, لیکن حکومت کی پالیسی, وہ گالاں اپنی جگہ تھی, لیکن حکومت کی پالیسی یہ ہے کہ تھلے منہ کر کے جتیاں کھائی جاؤ. اتنا بڑا ہٹ نہیں ہم لے سکتے کہ $40 پر ایم بی ٹی یو ہم ایل این جی خرید کے لائیں. تو جو معاہدے کے تحت ہمیں $6 کی مل رہی ہے وہی خریدیں گے بھائی. اور دوسری بات یہ کہ یورپ اس وقت نیٹ بائر ہے, آپ یورپ کے یوروز کا مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ جتنے مرضی چیمپئن ہیں, جاپان $40 پہ سودے کر رہا ہے, آپ نہیں ان کو ٹکر دے سکتے, بیٹ کر سکتے. نو. لیکن جو دادا جی اوپن مارکیٹ میں مزہ آیا نا, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. جمعے کو میں نکلا اوپن مارکیٹ کے سروے پہ. جمعے کو اوپن مارکیٹ میں انٹر بینک مارکیٹ میں $224 پر ڈالر کلوز ہوا تھا. اوپن مارکیٹ میں نے ڈیلروں سے پوچھا ڈالر کتنے میں خرید رہے ہو, کہتے $215 میں. وہ بائر تھے. میں نے کہا سیلر کتنے میں تھے, میں نے کہا تم نے تو لوٹ مار مچائی ہے. کہتے ہیں ہم 217 میں بیچ بھی تو رہے ہیں, بتا کتنے چاہیے. جی جتنے مرضی خرید لے, 217 میں سیلنگ ہو رہی ہے اس وقت. کہتے ہیں ہم انٹر بینک مارکیٹ سے اس وقت نیچے چل رہے ہیں. آپ کی بات ٹھیک ہے, میرا خیال ہے یہ 200 جو ہے نا, سر نے کہا ویری سون ہم 200 دیکھنے جا رہے ہیں, میرا خیال ہے. سر نے کہا 190 کے اوپر کیلکولیشنیں کریں پروجیکٹس کی. یہ متحدہ عرب امارات کی طرف سے جو اعلان ہوا ہے $1 ارب کی سرمایہ کاری کا, یہ کس کی کوششوں سے ہوا ہے؟ یہ او جی ڈی سی وغیرہ کے شیئر خریدیں گے, پی او ایل, او جی ڈی سی ایل, پی ایس او, ان کے شیئرز خریدیں گے وہ اسٹاک مارکیٹ میں, اور یوں یہ $1 ارب پاکستان کو مل جائے گا. یہ وقتی ریلیف ہوگا, جیسے ہی وہ دیکھیں گے یہ شیئر اٹھ گئے ہیں تو وہ بیچ کے نکل جائیں گے. ٹھیک ہے نا, تو آپ بیٹھے رہیے گا. وہ اپنے ڈاکٹر صاحب جو ہے نا, جنہوں نے میرے دانتوں کی صفائی کا وعدہ کیا ہوا ہے, انہوں نے اسٹاک مارکیٹ کے اندر چھال مار دی. اچھا جی. اور ان کا پروفائل بنا کے دینا ہے انہوں نے. اچھا جی. ایس این جی پی ایل کیس جیت گیا. پھر میں دانت صاف کروان جاؤں گا. جی ایس این جی پی ایل کیس جیت گیا. قائد اعظم تھرمل پاور پرائیویٹ لمیٹڈ سے وہ انٹرنیشنل کورٹ میں جا کے جیتا ہے, آربیٹریشن کورٹ میں. آربیٹریشن میں. اچھا جی. جی بڑی گل ہے. انٹرنیشنل آربیٹریشن کے اندر سے کوئی ہم بھی جیتے ہیں. وہ فکس ٹیکس والا مسئلہ تو ختم ہو گیا, وہ واپس ہو گیا. یار اپنا بچہ جڑا ہے ارشد ندیم, جی ہیں, اس نے گولڈ کارڈ مارا, اور ریکارڈ اس نے کون سا توڑا بھلا؟ جی اولمپکس کا. صحیح ہے, کیونکہ جو اولمپکس کا گولڈ میڈلسٹ ہے نا, وہ اس سے 4 میٹر نیچے ہے جتنا اس نے کامن ویلتھ گیم میں پھینک دیا. صحیح ہے. ٹھیک ہے. ایک وہ جسے کہنا چاہیے وہ ایک مزدور آدمی تھا, ہے, تو اٹا نہیں چھپا رہے ہوتے, نیچے سے پھینک رہے ہوتے ہیں, دوسری منزل بھی پھینک رہا تھا. وہ پہ اس ہیرے پہ کوچ کی نظر پڑ گئی. اس نے کہا یار اگر اینٹ اتنی اونچی پھینک سکتا ہے تو یہ نیزا کتنا اونچا پھینک سکتا ہوگا. اس نے پھر اس کو ٹریننگ دی, اس نے اس کو لے لیا, اسپانسر ڈھونڈے. یہ کوچ یار یہ بڑے لوگ ہوتے ہیں, سارے لوگ جو ہیں وہ ارشد ندیم کی بات کر رہے ہیں, لیکن جس نے اس کے اوپر دن رات ایک کیا ہوگا اس کا کوئی ذکر ہی کوئی نہیں ہے اس بندے کا. اس کو کریڈٹ بنتا رہا ہے. ہاں, پھر اس نے اس کو ٹریننگ دینی شروع کی, اور آج وہ جناب پاکستان کے لیے عالمی ریکارڈ قائم کر گیا اور جیت گیا جناب. ٹھیک ہے جی, ہوگی بات مکمل ہوگی بات. آپ کہہ رہے ہیں لوڈ شیڈنگ میں ریلیف تھوڑا سا مے بی یہ اربن ایریاز کے لیے ہو, لیکن شارٹ فال اس وقت بھی 7000 میگا واٹ کا ہے. 7900 ہاں 7000 کا 6997 کا. ٹھیک ہے, پائے میں 10,000 پلس. اچھا 7000 نمبر 1. ہاں ٹھیک ہے. نمبر 2, اب یہ دیکھیں کہ اس وقت شارٹ فال اس لیے بھی بڑا ہوا تھا کہ لوگ اے سی چلا کے بیٹھے ہوئے تھے. اب تو اے سی ہاں ڈسٹرب کر رہا ہے. اب اے سی جو ہے, نہیں اے سی چلتا ہے جب سفوکیشن ہو جائے, لیکن اب اے سی جب آتا ہے, اے سی جب بارش آتی ہے تو پھر اے سی بند ہو جاتا ہے. جب بارش آتا ہے تو اے سی بند ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ اے سی بند ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا.
नेपरा ने 4 रुपये 15 पैसे फी यूनिट बिजली की कीमत में इजाफे का फैसला महफूज कर लिया है। 4 रुपये 15 पैसे मजीद 40 रुपये फी यूनिट इस वक्त घरेलू बिल आ रहा है। आहो 4 रुपये 15 पैसे मजीद। हाँ, मेरा ख्याल ये है कि ये अब जो ऑयल आया, अपना पानी आया, इसकी वजह से भी और सस्ती LNG आने की वजह से भी ये शायद फैसलों की नौबत ना आए, ये मेरा जो है वो है। ठीक है, लो जनाब, चीन की तरफ से रूस को अशिया की बरामद में इजाफा देखा गया है। ठीक है, हाँ जी। हुकूमत ने इन अफवाहों की तरदीद कर दी है जिसके मुताबिक गैस की कीमतों में इजाफे की जो है अफवाहें वो मार्केट में सरगर्म थी। हुकूमत ने इनको मुस्तरद कर दिया है कि ऐसा कुछ इजाफा नहीं होने जा रहा। इंडिया ने आलमी मंडी से गंदम की दरामद के लिए गंदम पर लगाई गई ड्यूटी ख़त्म कर दी है। सामीन इकराम, दुनिया भर के अंदर अनाज का बहरान इसलिए है कि मौसम तब्दील हो रहा है, सर्दी बहुत कम रह गई है और शदीद होती जा रही है। सर्दी का दौरानिया कम होता जा रहा है और शदीद होता जा रहा है, और उसके मुकाबले में गर्मी का जो दौरानिया है वो लंबा होता जा रहा है। अब जितनी भी फसलें जो सर्दी में बोई जाती हैं और गर्मी में फल देती हैं, उनके लिए मसाइब पैदा हो गए हैं। जैसे देखिए, पाकिस्तान की 2 मेजर क्रॉप्स जो हैं, जिनके अंदर एक खजूर है और एक आम है, इनके बेड़े गर्क हुए हैं क्योंकि जल्दी गर्मी आ जाती है और मैच्योरिटी ये जल्दी गेन कर जाते हैं। गंदम भी उसके, अगर हम ग्राउंड नट्स के अंदर आ जाएं तो गंदम भी उसमें शामिल होती है। जिस मौसम के अंदर अभी किसान मेले ठेले ही अटेंड कर रहा होता था कि गंदम ला आया, वहाँ वापसी के ऊपर मैच्योर होगी। हमारे यहाँ पंजाब का यही कल्चर रहा है ना कि गंदम की बुवाई के बाद मेले होते थे या गंदम की कटाई के बाद मेले होते थे। ठीक है, तो गंदम की बुवाई के बाद वाले जो मेले, पकने से पहले वाले जो मेले होते थे, वो तकरीबन ख़त्म ही हो गए। क्यों कि इधर तुम गंदम लगाते हो 90 दिन के 120 दिन के अंदर वो मैच्योर हो जाती है। हमें याद है कि हम गंदम के खेत में घुसते थे तो छुप जाया करते थे। ठीक है ना, वो एडी एडी ऊंची गंदम होती सी। अब जनाब वो गोडे गोडे जितनी भी नहीं होती है। नहीं कि हम बहुत बड़े हो गए, गंदम का साइज छोटा होता जा रहा है क्योंकि अर्ली मैच्योरिटी की क्रॉप्स चाहिए। इस वक्त दुनिया भर के अंदर मौसमों के साथ एडजस्टमेंट जारी है। दिसंबर के आखिरी अशरे तक गंदम काश्त हो रही होती है। ठीक है, जो कि महकमा ज़राअत कहता है, महकमा असली वाला महकमा। अच्छा जी, सही है। जो कि महकमा ज़राअत कहता है कि आपको दिसंबर के पहले अशरे तक काश्त कर लेनी चाहिए, बल्कि दिसंबर चढ़ना ही नहीं देना चाहिए, नवंबर में काश्त हो जानी चाहिए। वो आखिर तक काश्त हो रही होती है, तो उसने फिर टाइम लेना ना पाया। और 10 अपना अप्रैल को चाचू जो है ना वो ख़रीदारी के मराकज़ खोल के बैठ जाता था, याद है ना। तो वो जो ज़ाहिर दिसंबर तो गुजर गया, खैर जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल के अंदर बाइंग बनती है वैसे। लेकिन ये नई क्रॉप जो है इनका साइज़ भी छोटा है, नई जो किस्में आई हैं, वैराइटीज़ आई हैं, ये दुनिया भर के अंदर एडजस्टमेंट हो रही है। इसलिए स्टेपल फूड की सप्लाई जो है, यही हाल चावल का है। स्टेपल फूड की सप्लाई जो है वो मतलब कि काश्त गर्मियों में होता है चावल, कटता सर्दियों में। कटना इसने सर्दियों में होता, और सर्दियों में यानी कि उसके दाने से नमी का जो एवेपोरेशन है, अखराज है, वो कम हो, वो गर्मी नहीं ख़त्म होने में आती, वो दाना छोटा रह जाता। टेक्निकल में आ रहा हूँ जी जी, दाना छोटा रह जाता, ओवरऑल क्रॉप का साइज कम हो जाता। ये जरताज गुल ने आपको बताया? जरताज गुल ने बताया भी होगी वैसे। हाँ, पता नहीं चला गई किधर, पता नहीं। इसका क्रेडिट किसको देना? ये जरताजो नहीं, जरताजो ऑयल के प्राइसेस नीचे आने का क्रेडिट खान की किलर स्माइल को देना है कि नहीं देना? अब बात तो ठीक है, वाइड अप करें जी। यूथिये जो हैं वो दुनिया भर से नेगेटिव खबर सूंघते फिरते हैं कि पता चले, और हम जनाब उसको सेलिब्रेट करें कि हाँ मौजूदा हुकूमत की नाअहली की वजह से जो है वो लतीनी अमेरिका और बर्किना फासो के अंदर महंगाई हो गई। तो बहरहाल
اقبال لطیف بھائی پھر یاد آ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف کہ جو ہے وہ کساد بازاری جو ہے ٹل رہی ہے بلکہ آئل بھی کریش کرنے جا رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں اگلے دادا پوتا شو میں پھر ملاقات ہوگی آپ سے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین دادا جی، بہت شکریہ. ناظرین کرام، پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.